मेरा क्वेश्चन ये है कि अगर हम क्रिकेट मैच के दौरान बैट मैच करें, क्या रोजों पर कोई असर पड़ता है? ब्याक सवाल आज त्रोमुत है इमरान ख्वाजान, क्या खून देने से रोजा टूट जाता है? अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों आज से चिमन केनस मौलाना अब्दुल हक सो इन दारुल उलूम इलाही खान सो मिस अंदर चि परनावन इम तुंदन सवालन जवाब शीत यत मह यत माही मुबारक मिस दीवान। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। व अलैकुम सलाम व रहमतुल्लाह। मौलाना सो आज अच्छा इस बेके सवालात आमुत। गोनुक सवाला श आमुत एम चित्रमुत नासिरुल आलमन चित्रमुत, अगर भूल के इंसान पानी पी जाए क्या रोजा टूट जाता है? यस्तान एम सवाल उक ताल्लुक छु, अगर इंसानस मशरफ गसे तम पतन चई के खे के تمہ سی روز پھٹان کی جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بیان جو بھول کر کھاتا ہے بھول کر کھانے کی وجہ سے پینے کی وجہ سے روزہ نہیں ٹوٹتا اللہ نے اس بندے کو کھلایا اس سے چاہے وہ اپنا روزہ مکمل کرے بیاکھ سوال آشت رومت ہے عمران خواجان کیا خون دینے سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے ہاں بڑا بہترین سوال چھ یوتھ تان خون دنک تعلق چھ یا خون لاگنک تعلق چھ یا ٹیسٹو خطر چھ کن ساتن خون دیوان یمو چیزو سی چھن روزس پر کہن تے اثر پیوان یمو سی چھن روز پھٹان کی بیاکھ سوال آشت ترمت سبزار احمدن السلام علیکم میرا سوال ہے ٹرک ڈرائیور کو سفر میں روزہ رکھنا چاہیے ہاں یوتھ تان امس سوال تعلق چھ سفر اس مز یوس تے اس اس مز ٹرک ڈرائیور مخصوص کرن کی سفر یوس تے کرے پتہ اس میں شرعی سفر یعنی تمس آن تقریباً 70 کلو میٹر آپ مسافت طے کریں امی کھت زیادہ طے کریں اور پتہ آپ کن جائے یس مدت سفر متعین آمت کر 15 دہ کھت کم اگر سہ یتس کالس بی ات دوران ہک سہ سفر من ہک سہ روز تھن کھین تمس رخص سہ مہ روز تھن روز کھین اور پتہ یل سہ واپس یی سفر گھس کمپلیٹ تمس وات تم پتہ روز مکمل پن کرن تاز قرآن پاک اندر تہ اللہ پاک یہ فرماون فمن شہید امینکم الشہر فلیصم کہ اس ماہ رمضان لبھی تمس وات روزدار روزن مگر ومن کان امینکم مریض اولا سفر فعدت من ایام اخر اس تمہ مزن کھانا سفر مز آ یا کن بیمار آسی تمس پزی ام پتن یعنی سفر پر واپس ان پتہ بیمار نشی افاق ملنے پتہ پن روزن ہز قضا کرے بیاکھ سوال آشت ترمت سید دانشن میرا سوال یہ ہے کہ جو ہم روزے رکھتے ہیں اس میں سحر کھانے کے لیے پہلے ہی نیت کرنا چاہیے یا بعد میں کر سکتے ہیں اصل میں روزہ یہ روزے کی نیت نیت دل کے ارادے کا نام ہے انسان نے ارادہ کر لیا بس وہی کافی ہے اب مندہ چاہیے کیا کہتے ہیں سحری کھانے کے بعد اس کی نیت کرے یا سحری کھانے سے کھانا شروع کرتے وقت اس کی نیت کرے البتہ افضل جی چیز یہ ہے کہ آدمی نے سحری کھا لی سحری کھا لینے کے بعد آدمی کو نیت کر لینی چاہیے مولانا صاحب بیاکھ سوال آشت رحمت ریاض خان فرام ڈوڑا پہ کیا عورتیں تراوی باجماعت پڑھ سکتی ہے عورتوں کو باجماعت تراوی نہیں پڑھنی چاہیے ان کو جو ہے الگ الگ اپنی نمازیں پڑھ لینی چاہے بہتر ان کے لیے یہی ہے کیونکہ ان کے لیے کوئی جماعت نہیں ہے بیاکھ سوال آشت رحمت امداد آزاد صوبن میرا کوشچن یہ ہے کہ اگر ہم کرکٹ میچ کے دوران بیٹ میچ کرے کیا روزوں پر کوئی اثر پڑتا ہے دراصل جو چیز یہ سوال پوچھتا ہے میں وار یا تقریباً ام قسم کے سوال اس چیز گنہوک چیز آس تم خطر چاہے دہل کھئی ایسن یا تم خطر ماہ رمضان ایسن یم گنہک چیز گنہکی آسن البتہ اگر یمے گنہک یم گنہچ کامی یمے گنہچ چیز اس کرو کٹ مزن ماہ رمضان اس مز ات مز یمن سارنی گنہن ہند وبال زیادہ سبدان لہذا یہند گنہ چھ زیادہ بڑھان لہذا وات یمو ساروی چیزو نشن کیا اجتناب کرن تم وی چیزو مز چھ اکھ یتہ اگر کان ڈپازٹ یہ پونس لاگان چھ میچ گندن خطر یت چھ حرام یس کام تہ وات نس کرن کی روزن پٹھ ما بالکل یقینی کات چھ روزن ہند مدا تہ مقصد چھ تقوا حاصل کرن پرہیزگاری حاصل کرن تکیاز پیغمبر اللہ جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بیان اکس حدیث مبارکس مز واریہ انسان ہسا چھ تم یمن نہ پھاکہ ورائی کہین چھ گژھن حاصل تکیاز تم نہ ہسا چھ لگو چیزو نش بچان کی تم چھ لگو چیزن ہند یمن ہند یمن روزن دوران چھ تم اہتمام کرن لہذا تمن ہند روزن چھ متاثر کرن چلو دوستو یم اسید مولانا عبدالحق صوب یم تہندین سوالن یتن جواب اس دیوان اگر تہ تہ اسنو کی سوالات پرزیو کمنٹ سیکشنس من انشاءاللہ کرو جواب دینش کوشش نئس ویڈیوس من باقی دی اجازت اللہ حافظ